أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم، إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهر هارون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق قل يقين فسبح باسم ربك العظيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کے غروب ہونے کی، اور بے شک اگر تم جانو تو یہ قسم بہت عظیم ہے. یہ قرآن ہے عزت والا جو لوح محفوظ میں تھا. اس قرآن کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں. یہ قرآن نازل کیا گیا ہے رب العالمین کی طرف سے. کیا اس قرآن کے بارے میں تم سستی کرتے ہو اور تم نے اپنا وظیفہ یہ بنایا ہوا ہے کہ تم اس کو جھٹلاتے ہو؟
تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ جب روح حلق تک پہنچ جاتی ہے اور تم اس وقت میں دیکھ رہے ہوتے ہو اور ہم اس مرنے والے کے تم سے زیادہ قریب ہوتے ہیں لیکن تم ہمیں دیکھ نہیں سکتے؟ اگر یہ بات نہیں ہے کہ تم لوگ ہمارے مطیع و فرمانبردار نہیں ہو تو تم اس روح کو واپس لوٹ کے دکھاؤ، اس روح کو واپس لوٹا کے دکھاؤ اگر تم سچے ہو۔ اور پھر وہ مرنے والا اگر مقربین میں سے ہوتا ہے تو اس کے لیے راحتیں ہیں، خوشبوئیں ہیں اور نعمتوں والی جنت ہے، اور اگر وہ دائیں جانب والوں میں سے ہوتا ہے تو تیرے لیے سلام ہے کہ تو دائیں جانب والوں میں سے ہے، اور اگر وہ مرنے والا جھٹلانے والوں میں سے ہوتا ہے جو گمراہ ہیں تو اس کی مہمانی ہوتی ہے کھولتے ہوئے پانی سے اور جہنم میں جلانے سے۔ بے شک یہ ایسی یقین کی بات ہے جو برحق ہے۔ تو اے نبی، آپ پاکی بیان کیجئے اپنے رب کے نام کی جو عظمت والا ہے۔ یہ ان آیات مبارکہ کا ترجمہ اور مفہوم جو ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہیں، اور یہ سورۃ الواقعہ کی آخری آیات تھی، یعنی آیت نمبر 75 سے لے کر آیت نمبر 96 تک یہ قرآن مجید کی سورۃ واقعہ کی آخری آیات ہیں۔ ان آیات کے شروع میں جو پہلی آیت ہے، آیت نمبر 75، اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا فلا اقسم بمواقع النجوم، کہ میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کے غروب ہونے کی۔ آپ نے سورہ واقعہ کی جو تفسیر اس سے پہلے سنی ہے، اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنی قدرت کاملہ اور تخلیق کے مظاہر ذکر فرمائے تھے، کس طریقے سے انسان کو پیدا کیا جاتا ہے اور کس طریقے سے کھیتی کو پروان چڑھایا جاتا ہے اور کس طریقے سے سمندروں کے پانی کو، نمکین پانی کو اٹھا کر فلٹر کر کے میٹھا بنا کر لوگوں تک پہنچایا جاتا ہے اور کس طرح ان کے کھانا پکانے اور جلانے کے لیے طرح طرح کی چیزوں کا انتظام کیا جاتا ہے اور کیا گیا۔ اب اس آیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے زمین سے اٹھ کر کائنات کا ذکر کیا ہے کہ یہ تو زمین کے مظاہر تھے جو ہم نے تمہارے سامنے ذکر کیے، زمین کے واقعات تھے جن کو تم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہو جو ہم نے ذکر کیے، لیکن اگر تم دیکھو تو یہ صرف زمین ہی نہیں ہے، یہ زمین تو اس پوری کائنات کا ایک بہت چھوٹا سا حصہ ہے، طرح طرح کی کہکشائیں ہیں، گلیکسیز ہیں، ان کے اندر ستارے ہیں، سیارے ہیں، ان کے اندر چاند ہیں، اور نہ جانے کتنی بڑی کائنات ہے، کتنا بڑا خلا ہے جو اللہ سبحانہ و تعالی نے پیدا کیا ہوا ہے، اور جس میں طرح طرح کے ستارے گردش کر رہے ہیں اور ہر شخص ہر ستارے کی اپنی ایک مخصوص جگہ ہے، اور وہ زمین سے کبھی طلوع ہوتا ہوا نظر آتا ہے اور کبھی غروب ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو یہ پوری کائنات جو آسمانوں پر محیط ہے اور خلاؤں پر محیط ہے، یہ کس نے پیدا کی ہے؟ ظاہر ہے کہ کوئی انسان یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ان سب چیزوں کی تخلیق میں اس کا یا کسی مخلوق کا ہاتھ ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی نے
کائنات میں پائے جانے والے ان ستاروں کا ذکر کیا اور یہ فرمایا فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ، میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کے غروب ہونے کی، یعنی کہ گلیکسیز دیکھو، کہکشائیں دیکھو، ان کے اندر ستارے دیکھو، پھر ان ستاروں کا طلوع ہونا دیکھو، پھر ان ستاروں کی جگہ دیکھو، پھر ان ستاروں کا غروب ہونا دیکھو، پھر سورج اور چاند کی گردش کو دیکھو، یہ سب چیزیں گواہی دے رہی ہیں اس بات کی کہ یہ کائنات کسی انسان نے پیدا نہیں کی، بلکہ ایک ایسی ذات نے پیدا کی ہے جو آسمان و زمین کو محیط ہے. تو فرمایا فلا اقسم بمواقع النجوم، میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کے غروب ہونے کی. اور یہ ایک تفسیر ہے جو میں نے ابھی ذکر کی، لیکن اس کی ایک دوسری تفسیر بھی کی گئی ہے، اور دوسری تفسیر یہ ہے کہ نجوم نجم کی جمع لی جائے، اور نجم حصے کو کہتے ہیں، قسط کو بھی کہتے ہیں عربی زبان کے اندر، جب کوئی قرض چڑھ جائے اور اس کی قسطیں ادا کرنی ہوں تو ان کو بھی نجوم کہا جاتا ہے کہ اس کی قسطیں ہیں، ان کے حصے ہیں. تو بعض علماء کا خیال یہ ہے کہ یہاں جو قسم کھائی گئی ہے وہ مواقع النجوم کی کھائی گئی ہے، اور اس سے مراد قرآن مجید کی آیات اور قرآن مجید کے وہ حصے ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارے ہیں. اور وجہ یہ ہے کہ ساری کائنات ایک طرف اور کلام اللہ دوسری طرف، وجہ یہ ہے کہ جو پوری کائنات ہے، چاہے زندگی میں تخلیق کے مظاہر ہوں، چاہے گلیکسیز ہوں، اور چاہے ستارے ہوں، اور چاہے سیارے ہوں، وہ سارے کے سارے مخلوق ہیں، لیکن یہ جو کلام اللہ ہے یہ مخلوق نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اور اسی لیے متکلمین کا عقیدہ ہے کہ القرآن کلام اللہ غیر مخلوق، کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، اور کلام صفت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، اور وہ غیر مخلوق ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو پچھلی آیات تھیں ان میں مخلوقات کا ذکر کیا، اور اس آیت کے اندر قرآن مجید کے حصوں کا ذکر کیا جو اللہ کا کلام ہے اور صفت ہے. اور ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اور اس کے کلام کی قسم کھانا بڑی اونچی بات ہے. تو اس لیے اگلی آیت میں فرمایا وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ، اور اگر تم سمجھو تو یہ عظیم قسم ہے، اللہ کے کلام کی قسم کھائی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی صفت کی قسم کھائی جا رہی ہے. اور کلام اللہ کے اندر بھی سب سے عظیم ترین کلام قرآن کا کلام ہے، اس قرآن کی قسم کھا کر یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کلام نازل کیا گیا ہے، اور یہ جو تمہیں پڑھ کر سنایا جاتا ہے، یہ بڑی عزت والا قرآن ہے، اس کی قدر کرو، اس کی تکذیب مت کرو. تو فرمایا فلا اقسم بمواقع النجوم، میں قسم کھاتا ہوں قرآن مجید کے ان آیات کے نازل ہونے کی، میں قسم کھاتا ہوں قرآن مجید کی ان آیات کے نازل ہونے کی، کیونکہ آیات وقتاً فوقتاً نازل ہوتی رہیں، اس لیے مواقع النجوم فرمایا گیا. اور ایک بات اور عرض کر دوں، وہ بھی مفسرین نے لکھی ہے کہ اس آیت کے اندر فلا اقسم آیا ہے، اور لا عام طور سے عربی زبان میں نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے، نہیں کے لیے، نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو اگر یہ نفی کے لیے ہو تو صورت میں فلا علیحدہ ہوگا اور اقسم علیحدہ ہوگا، اور ایسی صورت میں فلا جو ہے یہ نفی ہوگی کافروں کے کلام کی، اور فلا کا مطلب یہ ہوگا کہ نہیں، یعنی تم لوگ جو بات سمجھتے ہو اور تم جو اس قرآن کا مذاق اڑاتے ہو ایسا نہیں ہے. اقسم بمواقع النجوم،
میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کی اور میں قسم کھاتا ہوں قرآن مجید کے حصوں کی. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ, اور بے شک اگر تم جانو تو یہ عظیم قسم ہے, بہت ہی عظمت والی قسم ہے. یہ تو اس وقت ہے فلاح کو علیحدہ لیا جائے اور اقسیم کو علیحدہ لیا جائے, لیکن جو بعض نحات ہیں اور عربی گرامر کے ماہرین ہیں وہ کہتے ہیں کہ لا صلے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے یعنی تاکید کے لیے, تو صورت میں یہ اقسیموں کی تاکید ہوگی اور مقصد یہ ہوگا کہ میں قسم کھاتا ہوں, میں ضرور بے ضرور قسم کھاتا ہوں قرآن مجید کے حصوں کے نازل ہونے کی. وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ, اور اگر تم جانو تو یہ عظیم قسم ہے, اور اگر تم سمجھو تو یہ بہت عظیم قسم ہے کہ تمہارے سامنے اللہ تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کو قسم کھانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی, پھر اللہ تعالیٰ کہکشاؤں کی قسم کھا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی قسم کھا رہے ہیں جو اللہ کا کلام اور اس کی صفت ہے, اپنی صفت کی قسم کھا رہے ہیں. تو اگر تم سمجھو تو یہ قسم بہت عظیم ہے. آگے فرمایا اِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ, بے شک یہ قرآن عزت والا ہے. اِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ, بے شک یہ قرآن عزت والا ہے. اب اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کی صفت ذکر کی کہ یہ قرآن ہے اور عزت والا ہے. قرآن کہتے ہیں اس کتاب کو جسے پڑھا جائے. قرآن مقروء کے معنی میں ہے, یعنی وہ کتاب جو پڑھی جائے, اور اسی سے معلوم ہوا کہ قرآن مجید پڑھنے کے لیے ہے, محض سجانے کے لیے یا الماری میں رکھنے کے لیے نہیں ہے, بلکہ قرآن مجید صرف ریسرچ کے لیے بھی نہیں ہے, صرف سمجھنے کے لیے بھی نہیں ہے, بلکہ ریسرچ کے لیے بھی ہے, سمجھنے کے لیے بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کو پڑھنا بھی ضروری ہے, کیونکہ یہ قرآن ہے, پڑھی جانے والی چیز ہے, اسی لیے اس کے پڑھنے کے اوپر ثواب ملتا ہے, اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہوتا ہے. ہر حرف کے اوپر 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں, اور ذکر اللہ میں کسی بھی ذکر کا اتنا ثواب نہیں ہے جتنا قرآن مجید کی تلاوت کا ثواب ہے. تو یہ قرآن ہے, یعنی پڑھی جانے والی چیز ہے کہ جس کو پڑھا جاتا ہے. تو فرمایا اِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ, یہ قرآن ہے, پڑھی جانے والی کتاب ہے. اور آگے فرمایا کریمٌ, عزت والی ہے. جب یہ فرمایا کہ عزت والی ہے تو اس میں ایک تو قرآن مجید کی عزت کی طرف اشارہ ہوا, دوسری طرف ہمیں بھی اس بات کی تاکید کی گئی کہ یہ قرآن عزت والی کتاب ہے, اس لیے اس کی عزت کرنا بہت ضروری ہے. اسی لیے جو آدمی جتنی قرآن مجید کی عزت کرتا ہے اتنا ہی اس کے دل میں ایمان کی عظمت زیادہ ہوتی ہے. بعض لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ قرآن مجید ایسے ہی رکھ دیتے ہیں اور جتنی اس کی عزت کرنی چاہیے نہیں کرتے, لیکن ہمارے اکابر اور ہمارے بزرگ اللہ والے تمام کتابوں سے سب سے زیادہ عزت کرتے ہیں قرآن مجید کی, حتیٰ کہ اگر قرآن مجید کسی جگہ پر رکھا ہوا ہو تو اس کے اوپر نہ حدیث شریف کی کتاب رکھتے ہیں نہ بزرگوں کی کتاب رکھتے ہیں, بلکہ سب سے اوپر قرآن مجید رکھتے ہیں, کیونکہ یہ عزت والی کتاب ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بعض جگہوں میں کہ لوگ قرآن مجید زمین پہ رکھ دیتے ہیں اور پاؤں قرآن مجید کے قریب ہوتا ہے, تو یہ بھی قرآن مجید کی عزت کے خلاف ہے. یہ تو سر پہ رکھے جانے والی چیز ہے, یہ تو ہاتھوں پہ اٹھائے جانے والی چیز ہے, اس کی تو عزت کرنا ضروری ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ واقعہ کی آیت نمبر 77 میں دو باتیں ذکر کی, قسم کھا کر کہ یہ قرآن ہے عزت والا ہے. قرآن ہے تو اس کو پڑھا کرو, کریم عزت والا ہے اس کی عزت کیا کرو. آگے فرمایا فی کتاب مکنون,
یہ قرآن جو عزت والا ہے یہ لوح محفوظ میں تھا، فی کتاب مکنون، چھپی ہوئی کتاب میں تھا۔ چھپی ہوئی کتاب میں، ایسی کتاب جو چھپی ہوئی ہے اور وہ لوح محفوظ ہے کہ جو انسانوں کی اور فرشتوں کی آنکھوں سے چھپی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس اسے محفوظ رکھا ہے اور اس میں ساری باتیں لکھی ہوئی ہیں، ابتدائے تخلیق سے اور جنت اور جہنم تک اور اس کے بعد تک کی تمام چیزیں وہ لوح محفوظ کہلاتی ہے۔ اور لوح محفوظ کا مطلب بھی ایسی کتاب جو محفوظ ہے، اور فی کتاب مکنون جو آیت نمبر 78 میں فرمایا گیا، اس کا مطلب بھی ہے چھپی ہوئی کتاب میں۔ اور اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ بات ارشاد فرما دی کہ یہ قرآن پہلے سے لکھ دیا گیا تھا، جب یہ کائنات بھی پیدا نہیں ہوئی، حضرت آدم علیہ السلام بھی پیدا نہیں ہوئے، انسانیت بھی تخلیق نہیں کی گئی، اس سے پہلے ہی یہ قرآن مجید لکھ دیا گیا تھا اور یہ محفوظ تھا لوح محفوظ میں۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالی نے لوح محفوظ سے سماع دنیا پہ نازل فرمایا، اور پھر سماع دنیا سے جبریل علیہ السلام اس کے مختلف حصے لے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بطور وحی کے لاتے رہے، نازل ہو یہ قرآن نازل ہوتا رہا یہاں تک کہ قرآن مجید مکمل ہو گیا۔ تو فرما انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون، یہ قرآن ہے عزت والا اور یہ چھپی ہوئی کتاب میں تھا، یعنی لوح محفوظ میں تھا۔ آگے آیت نمبر 79 میں فرمایا گیا لا یمسہ الا المطہرون، اس کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، اس کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں۔ اب یہ لا یمسہ الا المطہرون کو بعض مفسرین نے فی کتاب مکنون یعنی آیت نمبر 78 کے ساتھ متعلق کیا ہے۔ تو اگر آیت نمبر 78 اور 79 کو اکٹھا جوڑا جائے تو صورت میں مطلب یہ ہوگا کہ وہ لوح محفوظ ایسی ہے کہ اس کو صرف پاک فرشتے ہی چھو سکتے ہیں، یعنی پاک فرشتوں کے علاوہ کوئی بھی اس لوح محفوظ کو نہیں دیکھ سکتا۔ یہ تو ایک مفہوم ہے جو کئی مفسرین نے ذکر کیا کہ لا یمسہ الا المطہرون کی ہو ضمیر راجے ہو کتاب مکنون کی طرف، اور لا یمسہ الا المطہرون کا مطلب یہ ہو کہ یہ جو لوح محفوظ ہے اس کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں۔ لیکن ایک دوسری تفسیر بھی کی گئی اور اسے بھی بہت سارے مفسرین نے اختیار کیا کہ لا یمسہ کی ہو ضمیر راجے کی جائے قرآن کی طرف، آیت نمبر 77 کی طرف، پچھلی آیت کی طرف۔ تو اس صورت میں مفہوم یہ ہوگا کہ انہو لقرآن کریم، یہ قرآن عزت والا قرآن ہے، لا یمسہ الا المطہرون، اور اس قرآن کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، اس قرآن کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں۔ یعنی کوئی جنبی آدمی ہو وہ اس قرآن مجید کو نہ چھو سکتا ہے نہ پڑھ سکتا ہے، اور اگر کوئی آدمی بے وضو ہو تو وہ قرآن کو چھو نہیں سکتا، ہاں پڑھ سکتا ہے۔ اور یہ ساری باتیں وہ ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، اور صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین نے احادیث شریفہ کے اندر نقل کی۔ چنانچہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے موطأ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مکتوب مبارک نقل کیا ہے کہ جو آپ نے حضرت عمر ابن حزم رضی اللہ عنہ کو لکھا تھا، اور اس میں ایک جملہ یہ بھی تھا کہ لا یمس القرآن الا طاہر، کہ قرآن مجید کو صرف پاک آدمی ہی چھو سکتا ہے۔ اور اسی طریقے سے مسند عبد الرزاق، طبرانی اور دوسرے حضرات نے، محدثین نے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کیا ہے
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن مجید کو صرف پاک آدمی ہی چھو سکتا ہے، اور یہ وہ بات ہے کہ جس پر اکثر فقہا کا اتفاق ہے، جتنے بھی ائمہ اربعہ ہیں، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد ابن حنبل رحمہم اللہ، یہ سب اس بات کے قائل ہیں کہ قرآن مجید کو پاک حالت میں ہی چھوا جا سکتا ہے، ناپاکی میں چھونے کی اجازت نہیں ہے، نہ جنابت کی حالت میں آپ چھو سکتے ہیں اور نہ ہی بے وضو ہونے کی حالت میں. البتہ اگر آدمی بے وضو ہے تو پڑھ تو سکتا ہے لیکن چھو نہیں سکتا. تو جو بات احادیث میں ارشاد فرمائی گئی ہے وہی بات یہاں بھی ہے کہ انہو لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون، بے شک یہ قرآن عزت والا قرآن ہے، یہ لوح محفوظ میں تھا، اس قرآن مجید کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں. تو قرآن مجید کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، ناپاکی کی حالت میں چھونا جائز نہیں ہے. لیکن یہ اس وقت ہے جب کہ قرآن مجید کی شکل میں ہو. لیکن اگر قرآن مجید تفسیر کی شکل میں ہے یا کسی دینی کتاب کے اندر قرآن مجید کا کوئی حصہ لکھا ہوا ہے یا کوئی خط ہے جس میں قرآن مجید کی کوئی آیت کوٹ کی گئی ہے، نقل کی گئی ہے، تو اس کے بارے میں مفسرین کا اور علماء کا یہ فرمانا ہے کہ آپ اس کتاب کو چھو سکتے ہیں. مثلا تفسیر معارف القرآن ہے، اس میں اردو کی شرح زیادہ ہے، قرآن مجید کم ہے، تو اس تفسیر کو بغیر وضو کے چھونے کی اجازت ہے، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ جہاں قرآن مجید لکھا ہوا ہے وہاں آپ کا ہاتھ نہ لگے. اسی طریقے سے بعض اوقات آدمی دینی کتاب کا مطالعہ کر رہا ہوتا ہے اور بے وضو ہوتا ہے، تو بغیر وضو کے دینی کتاب کا مطالعہ کرنا بالکل جائز ہے، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن اگر وہاں کوئی قرآن مجید کی آیت بیچ میں بطور حوالے کے لکھی گئی ہے، کوٹ کی گئی ہے، تو صورت میں بے وضو ہونے کی حالت میں آپ قرآن مجید کی آیت پر اپنی انگلی نہیں لگا سکتے. اسی طرح اگر کوئی خط ہے جو کسی نے کسی کو لکھا ہے اور اس میں کوئی قرآن مجید کی آیت بیچ میں لکھی گئی ہے، تو اگر وہ آیت کے طور پر لکھی گئی ہے اور آدمی کو معلوم ہے کہ یہ قرآن مجید کی آیت ہے، تو پھر اسی میں احتیاط ہے کہ قرآن مجید کی آیت پر انگلی نہ رکھے. البتہ باقی جو خط کا حصہ ہے وہ پڑھ بھی سکتا ہے، خط کو چھو بھی سکتا ہے اور خط کو اٹھا بھی سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس قرآن مجید کو ایسی عزت عطا فرمائی ہے کہ یہ قرآن ہے، یعنی اس کو پڑھا جاتا ہے، یہ پڑھی جانے والی چیز ہے، یہ عزت والی کتاب ہے، اس کی عزت کرنا ضروری ہے. اور یہ لوح محفوظ میں پہلے سے موجود تھا، لکھا ہوا تھا، اور یہ فرمایا گیا کہ اس قرآن کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں. آگے آیت نمبر 80 میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا تنزیل من رب العالمین، یہ قرآن مجید نازل کیا گیا ہے رب العالمین کی طرف سے. یہ قرآن مجید نازل کیا گیا ہے رب العالمین کی طرف سے، یعنی جہانوں کے پروردگار کی طرف سے. تو یہ قرآن اللہ کا کلام ہے جو لوح محفوظ میں لکھا ہوا تھا، اس قرآن کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، اور یہ قرآن نازل کیا گیا ہے تمام جہانوں کے پروردگار اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے. اللہ سبحانہ و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اس کو نازل فرمایا، کبھی بغیر واسطے کے اور کبھی حضرت جبریل علیہ السلام کے واسطے سے. تو فرمایا تنزیل من رب العالمین، یہ قرآن نازل کیا گیا ہے رب العالمین کی طرف سے. آگے آیت نمبر 81
اور 82 میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کافروں کا ذکر کیا ہے اور فرمایا کہ یہ قرآن عزت والی کتاب ہے، پڑھی جانے والی چیز ہے، بغیر وضو کے بغیر غسل کے اس کو نہیں چھونا چاہیے، یہ قرآن نازل کیا گیا ہے رب العالمین کی طرف سے، مگر افسوس تم اس قرآن کو بہت ایزی لیتے ہو، اس قرآن کو بہت آسان لیتے ہو، اس قرآن کے ساتھ تم سستی کرتے ہو۔ چنانچہ آیت نمبر 81 میں فرمایا گیا افبہذا الحدیث انتم مدہنون، کیا تم اس قرآن کے ساتھ سستی کرتے ہو، کیا تم اس قرآن کو بہت ہلکا لیتے ہو؟ یہ قرآن تو اللہ کا کلام ہے۔ اور سورۃ الحشر میں اللہ تعالی نے یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، کہ اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو قرآن پھٹ جاتا۔ اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے اپنی تجلی ظاہر فرمائی تھی کوہ طور پر، تو کوہ طور جو ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ تو یہ قرآن تو عزت والی چیز ہے، اور یہ کافر منافق یہ قرآن مجید کے ساتھ سستی کرتے تھے اور اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتے تھے، تو اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کو خطاب کر کے فرمایا افبہذا الحدیث انتم مدہنون، کیا اس قرآن مجید کے ساتھ تم سستی کرتے ہو؟ حدیث کہتے ہیں بات کو، کیا تم اس بات کے ساتھ یعنی اس قرآن کے ساتھ تم سستی کرتے ہو؟ مدہنون، یہ دہن سے نکلا ہے، دہن تیل کو کہتے ہیں، کہ تم اس قرآن کو تیل لگاتے ہو، اس قرآن کے ساتھ سستی کرتے ہو، اس قرآن کے ساتھ مکھن لگاتے ہو، اس قرآن کا مذاق اڑاتے ہو، حالانکہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، رب العالمین کی طرف سے نازل کیا گیا ہے، یہ عزت والا کلام ہے۔ تو فرمایا افبہذا الحدیث انتم مدہنون، کیا اس قرآن مجید کے ساتھ تم سستی کرتے ہو، تم اس کو آسان لیتے ہو؟ وتجعلون رزقکم انکم تکذبون، اور تم نے اپنا رزق یہ بنا رکھا ہے کہ تم اس کو جھٹلاتے ہو۔ رزق کہتے ہیں حصے کو، مجھے رزق ملا یعنی مجھے حصہ ملا، تو اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ یہ قرآن مجید تمہارے سامنے پڑھا جاتا ہے اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں یہ قرآن مجید پڑھ کر سناتے ہیں، تو چاہیے تو یہ تھا کہ تم اس قرآن مجید کو لیتے، اس قرآن مجید کو پڑھتے، اس قرآن مجید کی عزت کرتے اور پاک صاف ہو کر اس قرآن مجید کو اٹھاتے، اس کو سوچتے، اس کو سمجھتے، اس پر عمل کرتے۔ لیکن افسوس کہ یہ سب کام چھوڑ کر تم نے اپنے وظیفہ یہ کیا ہوا ہے کہ اس قرآن مجید کو جھٹلاتے رہتے۔ تو آیت نمبر 82 میں فرمایا وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، اور تم نے اپنا حصہ یہ بنا دیا ہے کہ تم اس قرآن کی تکذیب کرتے ہو، یعنی اس قرآن مجید کو جھٹلاتے ہو۔ تو آیت نمبر 81 اور 82 میں کافروں اور منافقوں کو خطاب ہے، تو فرمایا گیا افبہذا الحدیث انتم مدہنون، کیا اس قرآن مجید کے ساتھ تم سستی کرتے ہو، کیا اس قرآن مجید کو تم ہلکا لیتے ہو؟ وتجعلون رزقکم انکم تکذبون، اور تم نے اپنا حصہ یہ بنا دیا ہے کہ تم اس قرآن مجید کو جھٹلاتے ہو۔ یہ تو آیت نمبر 82 تک کا معاملہ ہوا۔ اب آگے آیت نمبر 83، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حینئذ تنظرون
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. اب یہ آیات جو میں نے ابھی پڑھی ہیں، یہ سورۃ الواقعہ کی اگلی آیات ہیں، آیت نمبر 83 سے لے کر 87 تک. اور اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے عجیب ایک منظر کشی کی ہے، ایک نقشہ کھینچا ہے جو قرآن مجید میں صرف اسی جگہ آیا ہے، کسی اور جگہ میں یہ منظر بیان نہیں ہوا. منظر یہ ہے کہ ایک آدمی ہے، اس نے اپنی زندگی گزاری، جتنی بھی گزاری، اب اس کی موت کا وقت قریب آ گیا ہے. بستر پر لیٹا ہوا ہے، طرح طرح کے آلات لگے ہوئے ہیں، طرح طرح کے ڈاکٹر موجود ہیں، طرح طرح کی مشینیں چاروں طرف موجود ہیں، طرح طرح کے انجیکشن دوائیں دستیاب ہیں، اور جتنے محبت والے لوگ ہیں وہ سارے کے سارے موجود ہیں، اور ہر قسم کا پیسہ خرچ کرنے کے لیے اور اس کی جان بچانے کے لیے پوری طرح وہ تیار ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ منظر کھینچا کہ یہ آدمی مر رہا ہے، اس کی روح نکلنے والی ہے، ڈاکٹر بھی نا امید ہو گئے ہیں، مشینیں بھی جواب دے گئی ہیں، دوائیں اور انجیکشن جو ہیں وہ بھی کام نہیں کر رہے، اور لمحہ بلمحہ اس کی روح نکلتی جا رہی ہے. اب یہ بتاؤ کہ یہ جو پیدا ہوا تھا اور یہ جو اس دنیا سے جا رہا ہے، کیا اپنی مرضی سے پیدا ہوا تھا، کیا اپنی مرضی سے جا رہا ہے، یا تمہاری مرضی سے پیدا ہوا تھا اور تمہاری مرضی سے جا رہا ہے؟ وہ خود تو جانے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ تو اس دنیا میں رہنا چاہتا ہے، اور تم چاروں طرف کھڑے ہوئے ہو، اس کی جان بچانے کی پوری کوشش کر رہے ہو، اور کسی طرح بھی اس کو آگے جانے نہیں دینا چاہتے، اور موت سے بچانے کی کوشش کر رہے ہو. اب پاؤں سے اس کی روح نکل چکی ہے، ہاتھ اس کے جواب دے چکے ہیں، اور روح جو ہے اس کی حلق تک آ گئی ہے، آخری سانس ہیں. اب بتاؤ کہ یہ جو انسان ہے، اس پر قدرت اسے اپنے اوپر خود قدرت ہے، یا دوسرے انسانوں کو اس کے اوپر قدرت ہے، یا کوئی قادر مطلق ہے؟ اسی نے پیدا کیا، اسی نے روح پھونکی، اور پھر وہی اپنے وقت پر بلا رہا ہے. یہ منظر کھینچا ہے قرآن مجید نے آیت نمبر 83 سے لے کر آیت نمبر 87 تک، اور فرمایا فلولا اذا بلغت الحلقوم. تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ جب روح حلق تک پہنچ جاتی ہے، ایسا کیوں نہیں ہے کہ جب روح حلق تک پہنچ جاتی ہے؟ اور بعض حضرات نے لکھا کہ روح جو ہے سب سے پہلے پاؤں سے نکلتی ہے تاکہ آدمی بھاگ نہ سکے، اور پھر اس کے بعد ہاتھوں اور پیروں سے نکلنی شروع ہو جاتی ہے، تو ہاتھ پیر کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں اور صرف آنکھیں رہ جاتی ہیں. آنکھوں سے وہ بے بسی سے سارے مناظر دیکھتا ہے کہ میری روح نکل رہی ہے، چاروں طرف ڈاکٹر کھڑے ہوئے ہیں، میری محبت والے کھڑے ہوئے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سوا مجھے کوئی پناہ دینے والا نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس منظر کو ذکر کیا اور فرمایا فلولا اذا بلغت الحلقوم. تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ جب روح حلق تک پہنچ گئی، وانتم حین اذن تنظرون، اور تم اس وقت میں دیکھ رہے تھے، تم چاروں طرف کھڑے ہوئے تھے اور مرنے والے کو دیکھ رہے تھے، وانتم حین اذن تنظرون، اور تم اس وقت میں اس مرنے والے کو دیکھ رہے تھے، ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون، اور ہم اس مرنے والے کے تم سے زیادہ قریب ہیں لیکن تم ہمیں دیکھ نہیں سکتے. بظاہر دیکھنے میں تو تم قریب ہو، ڈاکٹر ہیں، مشینیں ہیں، لیکن حقیقت میں ہم اس مرنے والے کے زیادہ قریب ہیں. اور یہ وہ بات ہے جو قرآن مجید کی سورہ قاف میں بھی فرمائی گئی
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، كم إنسان کی شہرت سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں. تو فرما ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون، اور ہم اس مرنے والے کے تمہارے مقابلے میں زیادہ قریب ہوتے ہیں، ہم تم سے زیادہ اس مرنے والے کے قریب ہوتے ہیں. ولكن لا تبصرون، لیکن تم ہمیں دیکھ نہیں سکتے. فلولا ان كنتم غير مدينين، تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ اگر تم کسی کے مطیع و فرما بردار نہیں ہو. ترجعونها ان كنتم صادقين، تم اس کی روح کو واپس لا کے دکھاؤ اگر تم سچے ہو. فلولا ان كنتم غير مدينين، اگر یہ بات نہیں ہے کہ تم کسی کے بھی تابع فرمان نہیں ہو. ترجعونها ان كنتم صادقين، تو اس کی روح کو واپس کر کے دکھاؤ اگر تم سچے ہو. اور یہ جو آیت نمبر 86 ہے، اس کے دو ترجمے کیے گئے ہیں. فلولا ان كنتم غير مدينين، ایسا کیوں نہیں ہے کہ اگر تم غیر مدینین ہو. تو دین جو ہے وہ اطاعت کو بھی کہتے ہیں، تو مدین کہتے ہیں اس آدمی کو جو کسی کی اطاعت اور فرما برداری کے اندر زندگی گزار رہا ہو. تو کافر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم خود ہی پیدا ہوئے اور خود ہی مر جائیں گے، اور اللہ سبحانہ و تعالی کا وجود اور اللہ تعالی کا کے جو فیصلے ہیں وہ محض ایک مذہبی نعرے ہیں، حقیقت میں کچھ نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ اگر یہ بات ہے کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کسی کے تابع فرمان نہیں ہو، تو پھر روح کو واپس لا کے دکھاؤ اگر تم سچے ہو. تم سب تو محبت والے بھی ہو، طرح طرح کی مشینیں بھی لگی ہوئی ہیں، طرح طرح کے ڈاکٹر بھی موجود ہیں. اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہارے اوپر کسی کی حکومت نہیں ہے اور تم اللہ تعالیٰ کے تابع فرمان نہیں ہو، تو پھر روح کو واپس لا کے دکھاؤ اگر تم سچے ہو. تو غیر مدینین کا ایک ترجمہ تو یہ کیا گیا کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کسی کے تابع فرمان نہیں ہو، اور حضرت شیخ الہند نے اس کا ترجمہ کیا کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ تم کسی کے حکم میں نہیں ہو اور اپنے ہی تمہارے اوپر اپنے ہی حکم چلتا ہے، اب روح واپس لا کے دکھاؤ. یہ تو ایک ترجمہ ہے غیر مدینین کا، اور ایک دین کا ترجمہ ہوتا ہے حساب کا، جیسے کہ سورہ فاتحہ میں کیا جاتا ہے مالک یوم الدین، وہ مالک ہے حساب والے دن کا، یعنی روز جزا کا. تو سورت میں ترجمہ یہ ہوگا کہ فلولا ان کنتم غیر مدینین، تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ تم سے حساب و کتاب نہیں لیا جانا. ترجعونها ان کنتم صادقین، تو تم روح کو اس جسم میں واپس لا کے دکھاؤ اگر تم سچے ہو. سارے ڈاکٹر مل کر بھی اگر یہ چاہیں کہ مرنے والے کی روح دوبارہ واپس لے آئیں، ممکن نہیں ہے. بڑے بڑے ڈاکٹر اور بڑے بڑے سائنسدان اور بڑے بڑے محبت والے، بڑے بڑے جاہ و جلال والے، بڑے بڑے بادشاہ، سب کا حال یہی ہے کہ جب موت کا وقت آتا ہے تو اذا المنیت انشبت اصفارها الفیت کل تمیمۃ لا تنفع. وہ کسی عربی شاعر کا شعر ہے کہ جب موت اپنے پنجے گاڑ لیتی ہے تو پھر کوئی تعویذ نفع نہیں دیتا، نہ کوئی تعویذ نفع دیتا ہے، نہ کسی کی پھونکیں نفع دیتی ہیں، نہ کسی ڈاکٹر کا انجیکشن نفع دیتا ہے، نہ مشینیں کام دیتی ہیں، نہ محبت والوں کی محبت کام آتی ہے، نہ ڈاکٹروں کی مہارت کام آتی ہے، اور آدمی جو ہے وہ آگے چلا جاتا ہے. تو یہ عجیب آیات ہیں. آیت نمبر 83 سے 87 تک اس کا ترجمہ ایک مرتبہ پھر سے سن لیجئے کہ ایسا کیوں نہیں ہے کہ جب روح حلق تک پہنچ جاتی ہے اور تم اس وقت میں دیکھ رہے ہوتے ہو، اور ہم تم سے زیادہ اس مرنے والے کے قریب ہوتے ہیں لیکن تم دیکھ نہیں سکتے، تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ اگر تم کسی کی اطاعت میں نہیں ہو تو تم اس روح کو واپس لا کے دکھاؤ اگر تم سچے ہو.
یہ تو آیت نمبر 87 تک ہوا، اب آگے آخری آیات ہیں 88 سے لے کر 96 تک، اس میں پھر وہی بات ارشاد فرمائی گئی کہ جب آدمی اس دنیا سے جا رہا ہوتا ہے تو سارے مل کر کوشش کر لیں تب بھی روح واپس نہیں لا سکتے اور وہ موت کو نہیں روک سکتے. اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون، جب موت کا وقت آ جاتا ہے تو لوگ نہ ایک لمحہ آگے ہو سکتے ہیں نہ پیچھے ہٹ سکتے ہیں. تو موت تو برحق ہے، پھر موت کے بعد تین گروہ بن جاتے ہیں. اب جو جانے والا ہے اگر اللہ تعالیٰ کا مقرب ہے تو اس پر اللہ تعالیٰ کی غیر معمولی نعمتیں برستی ہیں، اور اگر مقرب تو نہیں ہے مگر بہرحال جنتی ہے، ایمان والا ہے، تو اس کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں. اور تیسرا وہ آدمی ہے کہ جو جھٹلاتا تھا، گمراہ تھا اور دین حق کا باغی تھا، اللہ تعالیٰ کے احکام کو جھٹلاتا تھا، اس کے لیے آگ ہے اور کھولتا ہوا پانی ہے. تو آیت نمبر 88 میں فرمایا گیا فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ. 88-89 میں فرمایا گیا فَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ، تو یہ آدمی جو جاگ دنیا سے جا رہا ہے، اگر یہ مقرب ان میں سے ہوا، اللہ تعالیٰ کے مقرب لوگوں میں سے ہوا، فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ، تو اس کے لیے راحتیں ہی راحتیں اور خوشبوئیں ہی خوشبوئیں ہیں اور نعمتوں والی جنت ہے. روح کہتے ہیں راحت کو، ریحان رزق کو بھی کہتے ہیں، خوشبو کو بھی کہتے ہیں. تو فرمایا کہ اگر یہ آدمی جو اس دنیا سے جا رہا ہے اور جس کو تم روک نہیں سکتے آگے جانے سے، اگر یہ اللہ کے مقرب لوگوں میں سے ہوگا تو فروح وریحان، تو اس کے لیے راحتیں ہیں، وریحان اور خوشبوئیں ہیں، وجنت نعیم اور نعمتوں والی جنت ہے. اور آگے 90 اور 91 میں فرمایا، آیت نمبر 90 اور 91 میں کہ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، اور اگر یہ آدمی دائیں جانب والوں میں سے ہوا، اور یہ بات پیچھے گزر چکی ہے کہ دائیں جانب والوں سے مراد جنتی ہیں، تو اگر یہ آدمی دائیں جانب والوں میں سے ہوا فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، تو تیرے اوپر سلام ہے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے. وَأَمَّا إِن كَانَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، اور اگر یہ مرنے والا اصحاب الیمین میں سے ہوا، دائیں جانب والوں میں سے ہوا، یعنی جنتی لوگوں میں سے ہوا، تو آگے فرمایا فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، تو تیرے اوپر سلامتی ہو، تیرے تجھے سلام ہو کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے. اب یہ جو فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ کے بھی تین ترجمے کیے گئے. ایک ترجمہ تو یہ کیا گیا کہ جو جنتی ہے جب اس کی روح نکل رہی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرشتے اسے سلام کرتے ہیں، تو اسے اطمینان ہو جاتا ہے کہ آگے میرے لیے خیر ہے. فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، تو تیرے لیے سلام ہے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے. اور دوسرا ترجمہ یہ کیا گیا کہ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، تیرے لیے سلامتی ہی سلامتی ہے اس لیے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے، تیرے لیے سلامتی ہی سلامتی ہے اس لیے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے. اور ایک تیسرا ترجمہ بھی کیا گیا کہ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، کہ یہ بات مسلم ہے اور طے شدہ ہے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے. تو تینوں ترجمے ہو سکتے ہیں کہ فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، تیرے لیے سلام ہو کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے، اور تیرے لیے سلامتی ہی سلامتی ہے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے، اور یہ بات تیرے لیے مسلم اور طے شدہ ہے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے. تو 90 اور 91 کا ترجمہ یہ ہے کہ یہ جو جانے والا ہے اگر اصحاب الیمین میں سے ہوتا ہے، دائیں ہاتھ والوں میں سے، تو فَسَلَامٌ لَكَ مِنْ أَصْحَابِ الْيَمِينِ، تو
تیرے لیے سلام ہے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے، تیرے لیے سلامتی ہی سلامتی ہے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے، تیرے لیے یہ بات مسلم اور طے شدہ ہے کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے۔ اور آگے آیت نمبر 92, 93, 94, 95 میں کافروں کا ذکر کیا گیا، جہنمیوں کا ذکر کیا گیا، اور فرمایا وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر وہ ان لوگوں میں سے ہوا جو جھٹلانے والے تھے اور گمراہ تھے۔ یہ جو مر رہا ہے، اگر یہ ان لوگوں میں سے تھا جو مکذبین تھے، ضالین تھے، مکذبین جھٹلانے والے تھے، اللہ کو جھٹلاتا تھا، ختم نبوت کا انکار کرتا تھا، قیامت کا انکار کرتا تھا، حساب کا انکار کرتا تھا، مرنے کے بعد کی زندگی کا انکار کرتا تھا، تو اگر یہ آدمی جھٹلانے والوں میں سے تھا، ضالین بھٹکے ہوئے لوگوں میں سے تھا، گمراہ لوگوں میں سے تھا، یعنی صراط مستقیم پر نہیں تھا۔ وَأَمَّا إِن كَانَ مِنَ الْمُكَذِّبِينَ الضَّالِّينَ، اور اگر یہ آدمی جھٹلانے والوں میں سے تھا، گمراہ لوگوں میں سے تھا، فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ، تو اس کی مہمانی ہوگی کھولتے ہوئے پانی سے۔ نزل کہتے ہیں مہمانی کو، فَنُزُلٌ مِّنْ حَمِيمٍ، حمیم کہتے ہیں کھولتے ہوئے پانی کو، تو اس کی مہمانی ہوگی کھولتے ہوئے پانی سے۔ وَتَصْلِيَةُ جَحِيمٍ، اور جلانا ہوگا اسے جہنم میں۔ تصلیہ جلانا، اور جہیم کہتے ہیں بھڑکتی ہوئی آگ کو، کہ اس کو بھڑکتی ہوئی آگ میں جلایا جائے گا۔ آگے دو آیتیں رہ گئیں، تو آیت نمبر 95 جو آخر سے پہلے کی آیت ہے، اس میں فرمایا اِنَّ هَذَا لَهُوَ حَقُّ الْيَقِينِ، بے شک یہ ایسی بات ہے جو یقینی طور پر برحق ہے، یعنی یہ آگے جو نعمتیں آنے والی ہیں، یا آگے جو عذاب آنے والا ہے، مقربین کو جو کچھ ملنا ہے، اصحاب الیمین کو جو کچھ ملنا ہے، اور جھٹلانے والوں کے لیے جو عذاب ہے، یہ یقینی ہے۔ صرف یقینی ہی نہیں بلکہ علم یقین ہے، اور علم یقینی نہیں بلکہ عین الیقین ہے، بلکہ حق الیقین ہے۔ علماء نے لکھا کہ ایک ہوتا ہے علم یقینی، ایک ہوتا ہے عین الیقین، ایک ہوتا ہے حق الیقین۔ علم یقین تو یہ ہے کہ آپ آگ کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کو علم ہے کہ یہ آگ جلاتی ہے، تو یہ علم ہے، اور یقینی طور پر آپ کو معلوم ہے، اگرچہ اللہ پناہ میں رکھے کبھی بھی آپ کا ہاتھ نہیں جلا، لیکن اس کے باوجود آپ کو علم یقینی حاصل ہے کہ آگ جلاتی ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ ایک آدمی کو آگ میں جلایا گیا، یا نعوذ باللہ وہ آدمی جل گیا، اور اس کی خوفناک کیفیت آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھی، تو یہ عین الیقین ہے۔ اور تیسری چیز صورت یہ ہے کہ خود اس کو بھگت لیا، تو اللہ پناہ میں رکھے یہ حق الیقین ہے۔ اور قرآن مجید نے سورۃ التکاثر کے اندر دو باتیں ذکر کی، علم یقین اور عین الیقین۔ چنانچہ سورۃ التکاثر میں ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین، تم یقینی طور سے یہ بات جان لو گے، ثم لترونها عین الیقین، پھر یقین کی آنکھ سے دیکھ لو گے۔ تو وہاں تو علم یقینی کا اور عین الیقین کا ذکر کیا گیا، اور یہ سورۃ الواقعہ کی آیت نمبر 95 جو ہم پڑھ رہے ہیں، جس میں حق الیقین کا ذکر ہے، اور فرمایا ان هذا له حق الیقین، بے شک یہ بات یقینی طور پر برحق ہے۔ اور آخری آیت ہے فسبح باسم ربک العظیم، تو اے نبی آپ پاکی بیان کیجئے اپنے رب کے نام کی جو بہت عظمت والا ہے۔ یہاں آ کر یہ سورۃ الواقعہ مکمل ہو گئی، اور اس سورۃ الواقعہ کے اندر
مناظر قدرت بھی ذکر کیے گئے، قیامت کا بھی ذکر کیا گیا، موت و حیات کا بھی ذکر کیا گیا، لیکن بنیادی جو موضوع ہے اس کا کہ قیامت جب قائم ہوگی تو تین قسم کے گروہ ہوں گے، ایک مقربین، دوسرے اصحاب الیمین اور تیسرے اصحاب الشمال جو مکذبین الضالین ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں اصحاب الیمین میں سے بلکہ مقربین میں شامل فرما دے اور ہم سب کو بلا حساب و کتاب جنت میں داخل فرما دے. اب جو آیتیں پڑھی گئی ہیں آیت نمبر 75 سے لے کر 96 تک، ان سب کا ترجمہ ایک مرتبہ پھر سن لیجئے. میں قسم کھاتا ہوں ستاروں کے غروب ہونے کی، یا میں قسم کھاتا ہوں قرآن مجید کی آیات کے نازل ہونے کی، اور بے شک یہ قسم اگر تم سمجھو بڑی عظیم قسم ہے. یہ کتاب پڑھی جانے والی کتاب ہے جس کی عزت کی جاتی ہے، یہ لوح محفوظ میں تھی اور اس قرآن کو صرف پاک لوگ ہی چھو سکتے ہیں، اس قرآن کو نہیں چھو سکتے مگر صرف پاک لوگ. یہ قرآن نازل کیا گیا ہے رب العالمین کی طرف سے، کیا اس قرآن کے بارے میں تم سستی کرتے ہو اور تم نے اپنا وظیفہ یہ بنایا ہوا ہے کہ تم اس کو جھٹلاتے ہو؟ تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ جب روح حلق تک پہنچ جاتی ہے اور تم اس وقت میں مرنے والے کو دیکھ رہے ہوتے ہو اور ہم تم سے زیادہ اس مرنے والے کے قریب ہوتے ہیں لیکن تم دیکھ نہیں سکتے، تو ایسا کیوں نہیں ہے کہ اگر تم کسی کے مطیع و فرما بردار نہیں ہو تو تم روح کو واپس لا کے دکھاؤ اگر تم سچے ہو؟ پھر یہ مرنے والا اگر اللہ کے مقرب لوگوں میں سے ہوتا ہے تو اس کے لیے آرام ہے اور خوشبو ہے اور نعمتوں والی جنتیں ہیں، اور اگر یہ دائیں جانب والوں میں سے ہے تو تیرے اوپر سلامتی ہو، تیرے اوپر سلام ہو کہ تو اصحاب الیمین میں سے ہے، اور اگر یہ مرنے والا ان لوگوں میں سے ہے جو جھٹلانے والے تھے، گمراہ تھے، تو اس کی مہمانی ہوگی کھولتے ہوئے پانی سے اور دہکتی ہوئی آگ میں جلانے سے، بے شک یہ بات یقینی طور پر برحق ہے. تو اے نبی، آپ پاکی بیان کیجئے اپنے رب کے نام کی جو بہت عظمت والا ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم وبارک علی حبیبنا وسیدنا وشفیعنا ومولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یہاں کا سورۃ الواقعہ مکمل ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے زندگی رکھی تو انشاءاللہ آگے سورۃ الحدید کی تلاوت ہوگی.